कैसे हैं दोस्तों। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का जो मसला है जो मैंने जिसके बारे में बात करनी है वो है पाकिस्तान में पोल्यूशन, आलूदगी जिसे कहते हैं। दोस्तों हमारे मुल्क में, हमारा मुल्क जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री है, तीसरी दुनिया का, या जिसे कहते हैं कि एक तरक्की पजीर मुल्क है, या जिसे डेवलपिंग कंट्री भी शायद कहते हैं कि हमारा मुल्क, पता नहीं अब डेवलपिंग मुल्कों में आता है या नहीं। जबकि मिसाल के तौर पे आप भारत जो है उसे आप डेवलपिंग कंट्री कह सकते हैं, लेकिन हमारा मुल्क जो है जिस तरह कर्ज़ों में जकड़ा हुआ है, हमारी गुर्बत बहुत ज़्यादा है आवाम में, और हमारी जो हुकूमत है उसकी जो बहुत ही नाकस कारकर्दगी है, करप्शन है, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे मसाइल हैं जो हमारे आबादी का मसला है, बहुत सारी चीज़ें हैं, जहालत है, तालीम नहीं है। तो इन मसाइल के मिसाल के साथ साथ हमारा एक और सबसे बड़ा जो मसला है वो है आलूदगी का मसला। आलूदगी का मसला बाकी दुनिया में भी है, ये नहीं है कि सिर्फ ये पाकिस्तान का ही मसला है। पाकिस्तान इस लिहाज से देखा जाए अगर ग्लोबल इम्पैक्ट में, जो आलमी जो आलूदगी का जो आलमी असर है उसमें शायद पाकिस्तान का जो हिस्सा है वो बहुत कम है, क्योंकि सबसे बड़ा हिस्सा जो है वो हमारे सुपर पावर अमेरिका का है, और उसके बाद जो चाइना है और यूरोप है, रशिया है थोड़ा। तो ये बड़ी बड़ी जो इकोनॉमीज़ हैं दोस्तों, ये इन्होंने फॉसिल फ्यूल्स को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया, इंडस्ट्री लगाई, और खुशहाली भी है इन मुल्कों में आई। तो अब ये इस नहज पे पहुंच चुके हैं कि इन्होंने इतनी तरक्की कर ली है। इतनी तरक्की की वजह से देखें दोस्तों कि अवाम में तालीम भी आती है और शऊर भी आता है। ये तरक्की ही है जिससे इन ममालिक के लोगों में ये शऊर आया कि ये जो आलूदगी है, ये जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ये माहौलियाती तब्दीली जो आ रही है, इसमें हमारा बड़ा हिस्सा है, और हमें जो फॉसिल फ्यूल है उसकी कंजप्शन को कट करना चाहिए। लेकिन वो हो नहीं रहा अभी भी। बहुत सारे लोग जो हैं, ख़ास तौर पे जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, वो इस हवाले से इस हकीकत को झुटलाने के लिए सर धड़ की बात लगा देते हैं कि कोई क्लाइमेट चेंज नहीं हो रहा, कोई माहौलियाती आलूदगी नहीं है। लेकिन दोस्तों ये तो होगी ना एक अलग बात। इन सब बातों से हट के हम बात करना चाहते हैं पाकिस्तान पे। दोस्तों पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा जो मसला है जो माहौलियाती आलूदगी का, वो ये है कि हमारे अवाम में शऊर नहीं है कि माहौलियाती आलूदगी क्या है और इससे कैसे निपटा जाए, और माहौलियाती तब्दीली क्या है। ये सब चीज़ों का पाकिस्तान की आवाम में, क्योंकि एजुकेशन नहीं है, तालीम नहीं है, तो इस वजह से हमारे अवाम जो हैं वो नहीं इन चीज़ों को समझ पाते। तो ये यही देखने में आता है कि हमारे जो अवाम है जब वो शॉपिंग करने भी जाते हैं, करियाना की दुकान पे जाते हैं, तो वो करियाने की दुकान वाला वो जिस तरह पता नहीं क्या कहते हैं, मुफ्त में टाफ़ियाँ बांट रहा था, इस तरह वो प्लास्टिक के जो थैले होते हैं वो इस तरह बांट रहे होते हैं। और दूसरे नंबर पे जो हमारे अवाम में जिस बंदे के पास थोड़े से भी पैसे आ जाते हैं, मतलब थोड़े से भी गुर्बत से थोड़ा सा निकल जाता है, जो अभी तो गुर्बत से निकलने वाले की तो चलो बात ही ना करें, जो गरीब लोग भी हैं उन्होंने भी साइकिल की सवारी को बिल्कुल एक लिहाज से तरक्की कर दिया है कि वो कभी भी नहीं, आप नहीं देखेंगे कि बहुत ही कम लोग देखेंगे आप लोगों को पाकिस्तान में, हमारे मुल्क में, कि इवन के गरीब लोग भी जो साइकिल के पे सवारी करना जो है वो अपनी हद तक समझते हैं, तौहीन समझते हैं। बेशक वो गरीब ही हैं, लेकिन वो समझते हैं कि हम तो पता नहीं क्या कोई तोप चीज़ हैं, और साइकिल जो है वो एक गरीब लोगों की सवारी है, और जिसका जहाँ तक वो चलता है दाव लगता है कि वो स्कूटर पे आ जाए, या वो अपनी कार ले ले, या इस तरह का। क्योंकि हमने एक हमारा जो मेंटेलिटी है, जो हमारी जहनीत इस तरह की बन गई है कि साइकिल जो है वो गरीब की सवारी है। हालांकि मैं इधर रहता हूँ यूरोप में, नॉर्वे में, यहाँ पे मतलब पूरे यूरोप में ही अगर आप देख लें, यहाँ पे नॉर्वे में मैं जा रहता हूँ। ये दुनिया का एक, यहाँ की आवाम जो है वो दुनिया की एक अमीर तरीन जो आवाम है, और इनकी जो आमदन है वो पाकिस्तान की, इनकी एवरेज जो आमदन है वो पाकिस्तान के इनके के लोगों से मतलब कोई उसका मुकाबला ही नहीं है। तो
یہاں ہر بندہ جو ہے وہ سائیکل پہ سواری کرنا اپنے دفتر آنے جانے کے لیے وہ ایک اپنے لیے ایک اعزاز سمجھتے ہیں، اپنی نارمل روٹین سمجھتے ہیں. یہاں پہ کوئی تصور نہیں ہے کہ آپ سائیکل جو ہے وہ ایک غربت کی نشانی ہے یا یہ وہ. حالانکہ یہاں پہ فلائٹس بھی اتنی دستیاب ہیں، اب ہوائی سفر کر سکتے ہیں، لیکن اب ان عوام میں یہ شعور بھی آتا جا رہا ہے کہ ہوائی سفر بھی ہم نے نہیں کرنا، کیونکہ یہ بہت زیادہ کاربن فٹ پرنٹ چھوڑتا ہے، ماحولیاتی آلودگی کا باعث بنتا ہے. تو لوگ جو ہیں وہ پبلک ٹرانسپورٹ جو ہے، جس سے کہ ریل ہوگی، بسیں ہوگی، ان کو اب ترجیح دے رہے ہیں. ایک نیا ٹرینڈ آ رہا ہے یہاں پہ، کیونکہ یہ عوام کا شعور ہے. تو دوسری طرف اگر ہم اپنے ملک میں دیکھیں دوستو، اگر ہمارا ملک میں جو اسی ہوائی سفر کو ہی لے لیں کہ اگر ہر بندہ وہاں پہ، اگر زیادہ لوگ جتنے بھی افورڈ کر سکیں ایک شہر سے دوسرے شہر جانے کے لیے، تو مطلب ہمارے جتنے بھی برگر لوگ ہیں وہ تو جہاز سے نیچے ہی نہ اترے ہیں، ٹھیک ہے نا. ہمارے تو ادھر کیونکہ شعور کی اتنی کمی ہے، کیونکہ لوگوں نے دیکھنا نہیں ہے کہ یہ اس کا اثر کیا ہے. تو یہاں پہ لوگ جو ہیں، میں اپنے ناروے کی بات کر رہا ہوں، اپنے پاس سے اپنے وہ لے کے جاتے ہیں تھیلے جو ہیں کپڑے کے شاپنگ کرنے کے لیے، کیونکہ وہ پلاسٹک بیگ نہیں لینا چاہتے کیونکہ یہاں پہ. لیکن حالانکہ یہاں پہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے کہ پلاسٹک کی جو تھیلے ہیں یا جو کچرا ہے اس کو ریسائیکل کرنے کا یہاں پہ مسئلہ ہی نہیں. ہمارے ہمسائے میں جو سویڈن ہے وہ حالانکہ امپورٹ کرتا ہے کچرا، اور وہ ان کا اتنا مطلب زبردست نظام ہے کہ وہ اپنے کچرے سے بھی بجلی بناتے ہیں اور وہ امپورٹ بھی کرتے ہیں کچرے کے. میرے خیال میں شاید وہ پیسے بھی دیتے ہیں. تو پھر بھی یہاں کے عوام میں جو ہے اتنا شعور ہے کہ ماحولیاتی آلودگی نہیں بڑھانی، پلاسٹک کے تھیلے استعمال نہیں کرنے. لیکن ہمارے ملکوں میں دیکھیں تو جب بھی تھوڑی سی ہوا چلتی ہے، آندھی آتی ہے، تو سب سے پہلے جو دیکھتے ہیں آپ کہ ریت کی مٹی کی ساتھ ساتھ ہوا میں جو ہے وہ شاپر بھی چلتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں آپ کو. اور ایک بہت ہی خوفناک سی اور اگلی سی ایک تصویر، بدصورت سی تصویر نظر آتی ہے، منظر نظر آتا ہے. اور اسی طرح جب بارش ہوتی ہے تو فلڈ کی تھوڑی صورتحال بنتی ہے، نالے وغیرہ تو ویسے بھی ٹھیک نہیں ہیں. تو پورا جو سیوریج سسٹم ہے ہمارا، اس میں جو سب سے زیادہ جو بلاکیج ہے، بلاک کرتے ہیں وہ یہی پلاسٹک کی تھیلیاں وغیرہ ہی ہوتی ہیں. اور دیکھیں دوستوں، ہمارے ملک میں تو ان چیزوں کا کوئی انفراسٹرکچر ہے ہی نہیں، کہ ہم تو کبھی سوچ ہی نہیں سکتے کہ ہمارے اتنے ادھر پہاڑ بنے ہوئے ہیں اس کچرے کے، پلاسٹک کے بیگز کے، کہ ہم کبھی انہیں ریسائیکل بھی کر سکیں گے. اور یہ جو چیزیں ہیں، پلاسٹک کی بوتلیں ہو گئیں یا یہ شاپر جو ہو گئے، یہ میرے خیال کوئی ہزار سال تک یہ پڑے رہتے ہیں اور یہ ماحولیاتی آلودگی کا باعث بنتے ہیں. اور دوسری بات دوستو، ہم نے یہ کیا ہے ایک قوم کی حیثیت سے کہ ہم نے جتنے بڑے شہر دیکھ لیں، آپ سیٹلائٹ امیج دیکھ لیں سیٹلائٹ سے آپ کراچی کا اور باقی بڑے شہروں کا، آپ دیکھیں کہ وہاں پہ درخت جو ہیں بالکل نہ ہونے کے برابر ہیں، اور بالکل وہ سیٹلائٹ سے وہ بالکل کوئی اس میں آپ کو گرینری نظر نہیں آئے گی شہروں میں. تو لوگوں میں کیونکہ شعور ہی نہیں ہے کہ درخت لگانے کا اور درختوں کو بچانے کا، کیونکہ ہمارے ملک میں سمجھا جاتا ہے کہ بس پیسہ ہی ہر چیز ہے. جہاں پہ کوئی درخت کھڑے ہیں 2-4 اسے بیچ دو اور پیسے 2-4 جو ہیں وہ جیب میں ڈال لو، اور ان پیسوں کا پٹرول لے کے آپ موٹر سائیکل چلا لو اور اس سے پھر مزید جو ہے وہ ماحولیاتی آلودگی میں اضافہ کریں. تو دوستو، یہ جو چیزیں ہیں ایک طرح کا یہ کنٹراسٹ، کیا کہتے ہیں، کنٹراسٹ نہیں کہا جا سکتا، اس سے کہا جا سکتا ہے کہ پیراڈاکس ہے کہ خیر جب تک تعلیم نہیں آئے گی تو یہ چیزیں، ایسا یہ شعور نہیں آئے گا اور ان چیزوں پہ، ان مسائل پہ قابو نہیں پایا جا سکتا. ان مسائل کے ہوتے ہوئے آبادی بھی بڑھتی جائے گی، سارا کچھ ہوتا جائے گا اور تعلیم بھی نہیں پھر آئے گی. تو یہ طرح کا وشیس سرکل ہے. اس سرکل سے نکلنے کے لیے بہت بڑی دانائی کی ضرورت ہے، جو ہمارے ملک میں مجھے نہیں لگتا کہ بہت جلد آ جائے گی. دوستو، آپ نے اگر آپ میری ویڈیو یہ دیکھ رہے ہیں اور آپ نے یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہو سکے تو اسے پلیز سبسکرائب کر لیں اور لائک بھی کر دیجیے. اور اگر آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں تو پلیز اپنا کوئی کمنٹ بھی چھوڑ دیجیے. دوستو، بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کا، اور نیکسٹ ویڈیو تک خدا حافظ.